الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسلیما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبي. حمد و صلات کے بعد پچھلے جمعہ مبارکہ میں جس آیت کریمہ کو تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا گیا اس آیت کریمہ کے کچھ تفصیلی نکات پچھلے جمعے میں آپ حضرات سننے کا شرف حاصل کر چکے ہیں، اسی سلسلہ کلام کو آگے بڑھاتے ہوئے اسی آیت کریمہ کے مضمون میں احادیث مبارکہ کی روشنی میں کچھ بنیادی باتیں جن کا تعلق ہماری انفرادی اور اجتماعی زندگی کے ساتھ ہے، ان کا تذکرہ انشاءاللہ العزیز آج کے بیان جمعہ میں آئے گا. آیت کریمہ میں مضمون یہ بیان کیا گیا کہ ایمان والوں کو حکم دیا گیا کہ اے ایمان والو، یا ایہا الذین آمنو، اسلام میں مکمل طور پر داخل ہو جاؤ. ادخلوا فی السلم کافہ ولا تتبعوا خطوات الشیطان، شیطان کی پیروی نہ کرو.
اس کے نقش قدم پہ نہ چلو. انہ لکم عدو مبین, بلا شبہ شیطان تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے. جیسے حق اور باطل کا مارکا یہ روز ازل سے جاری و ساری ہے کہ جہاں خیر اور شر کی کشمکش ہے وہاں نیکی اور بدی کی کشمکش ہے. ہر چیز کی متضاد چیزیں دنیا میں موجود ہیں. دن اور رات, سردی اور گرمی, دونوں کے مزاج مختلف ہیں, کیفیتیں مختلف ہیں. تو یہ سلسلہ جو ہے یہ تو جب تک دنیا رہے گی خیر و شر کا یہ مارکا, نیکی اور بدی کی کشمکش, حق اور باطل کی آپس میں مارکا آرائی, یہ تو ختم ہونے والا سلسلہ نہیں. ہر شخص اپنی زندگی میں جب تک اللہ تعالیٰ نے اسے زندگی عطا فرمائی ہے اپنی زندگی کے آخری مرحلے تک اس کا یہ سلسلہ جاری رہتا ہے. لیکن کامیابی اور فتح اس شخص کو حاصل ہوتی ہے جو اللہ تعالیٰ کے احکام کی پیروی کرتا ہے اور اس کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کی پیروی کرتا ہے. اللہ کا حکم مانتا ہے, اللہ کے رسول کا حکم مانتا ہے, نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اتباع کرتا ہے, خیر اور شر کے مارکے میں, نیکی اور بدی کی جنگ میں کامیاب وہ ہوتا ہے جو احکام الہی کی پیروی کرتا ہے, احکام نبوی کی پیروی کرتا ہے. اتباع سنت کا اس کے اندر جذبہ ہے, سیرت طیبہ سے رہنمائی لیتا ہے, غلبہ اسی کو حاصل ہوتا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے جہاں حق اور باطل کی کشمکش اور مارکہ آرائی دنیا میں ہم دیکھتے ہیں تاریخ کے مطالعے کے بعد یہ بات واضح ہوتی ہے کہ جب باطل فرعون کی صورت میں نمودار ہوا, اس باطل کی سرکوبی کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام بھیجے گئے. اسی طرح نمرود کی صورت میں جب باطل آیا اور تو باطل قوتوں کو پذیرائی اور باطل قوتوں کو سہارا جو ہے وہ نمرود کی وجہ سے ملا, اللہ تبارک و تعالی نے حق کی حفاظت کے لیے اور حق کی سربلندی کے لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو منتخب کیا. اسی طرح تاریخ کا مطالعہ کریں تو یہ بات بالکل واضح طور پر سمجھی جا سکتی ہے کہ اس خیر و شر کی مارکہ آرائی میں جہاں باطل کے علمبردار اپنی سرتوڑ کوشش کرتے ہیں وہاں اللہ تبارک و تعالی حق کی حفاظت کے لیے لوگوں میں سے کچھ لوگوں کو چن لیتا ہے جو پھر ہر طرح کی قربانی دے کر حق کو بچاتے ہیں, حق کی سربلندی کے لیے کام کرتے ہیں. خود نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی مبارکہ کو آپ دیکھیں کہ ابو جہل اور اس کے تمام ساتھی یہ باطل کے علمبردار تھے اور وہ چراغ جو حق کا علمبردار تھا, وہ چراغ تھا مسلمانوں کی وہ جماعت جنہوں نے حضور کا کلمہ پڑھا تھا, جن کو صحابہ کرام کہتے ہیں. آپ بدر کے میدان کو دیکھ لیں, غزوہ بدر میں باطل کا علمبردار جو ہے وہ ابو جہل تھا,
اور حق کے علمبردار سید عالم علیہ السلام تھے، اور آپ کے جو رفقا تھے جن کو اصحاب بدر کہا جاتا ہے، تین گنا تعداد میں باطل جو ہے وہ زیادہ ہے، عالم کفر تعداد میں تین گنا زیادہ تھا، ایک تہائی جو ہے وہ تعداد ان کی تھی جو حق کی حفاظت کے لیے بے سر و سامانی کی کیفیت و حالت میں میدان میں اتر آئے تھے، لڑنے کے لیے تلوار نہیں، سواری کے لیے جانور نہیں، کھانے کے لیے اشیاء خورد و نوش نہیں، لیکن انہوں نے اس چیز کی پرواہ نہیں کی، انہوں نے کہا کہ جب تک جسم میں جان ہے تو یہ جسم اور جان، یہ زندگی، یہ توانائی اللہ کی بخشی ہوئی زندگی ہے، عطا کی ہوئی زندگی ہے، اور اس کی دی ہوئی زندگی کو اگر اسی کے دین کی حفاظت کے لیے اگر ہم نے قربان کر دیا تو پھر حق یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا، زندگی دی ہوئی اسی کی تھی کہ اگر جان دی ہے تو یہ اللہ نے ہی دی ہے، جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا، اس کی دی ہوئی جان کو اسی کے دین کی حفاظت کے لیے ہم نے جو ہے وہ قربان کیا ہے۔ تو ان غلاموں کو جنہوں نے 313 تعداد تھی اصحاب بدر، انہوں نے بڑی سے بڑی قربانی دی بے سر و سامانی کے عالم میں، تعداد میں تین گنا دشمن باطل قوت سے وہ ٹکرائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی تائید، اس کی نصرت بدر میں اتری، اللہ کریم نے اہل ایمان کو غلبہ دیا، جس کا ذکر اللہ کریم نے قرآن کریم میں فرمایا، وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ، بے سر و سامان تھے، اللہ نے بدر میں اہل ایمان کی مدد کی، انہوں نے قربانی دی، دین کو بچایا۔ اسی طرح حضور کے زمانہ اقدس میں جتنے بھی غزوات ہوئے تو یہ خیر اور شر کا سلسلہ، حق اور باطل کا، نیکی اور بدی کا، یہ چلتا رہتا ہے، اور یہ جب تک ہماری زندگی ہے اس وقت یہ کشمکش رہے گی، قیامت آ جائے گی مگر یہ کشمکش اسی طرح رہے گی، خیر اور شر، آگ اور پانی، دن اور رات، یہ نظام کائنات ہے۔ لیکن اللہ تبارک و تعالی نے پچھلے جمعے یہی مضمون میں نے اس کو آگے آج بڑھانا ہے کہ ان الدین عند اللہ الاسلام، دنیا میں جس طریقے پر کوئی چل رہا ہے، اس نے کوئی سا نظام زندگی، اپنی زندگی گزارنے کا اس نے کوئی طور طریقہ اپنایا ہوا ہے، خواہ وہ یہودیوں کی تہذیب ہے، خواہ عیسائیوں کی تہذیب ہے، یہود و نصارہ کا کلچر اس نے اپنایا ہے، ہندوانہ رسموں کا وہ رسیہ ہے، اس نے اپنی زندگی گزارنے کے لیے اس طریقے کو پسند کیا ہے جو یہود و نصارہ کا طریقہ ہے، جو ہندوانہ رسم و رواج و طریقے ہیں۔ اللہ کریم نے فرمایا کہ جس شخص نے اپنی زندگی گزارنے کے لیے جس نظام کو اپنے لیے منتخب کیا ہے، یہ اس کا اپنا انتخاب ہے، اللہ کریم فرمایا مجھے صرف وہ پسند ہے جس نے طریقہ محمدی کو اپنایا ہے، جتنے طریقے کوئی اپناتا ہے، کوئی کھانا کھانے کے طریقے، بیٹھنے کے طریقے، چلنے کے طریقے، کاروبار کے، لین دین کے معاملات، جس نے بھی اپنے لیے جو زندگی کی ایک رخ اور راستہ متعین کیا ہے کہ میرے لیے زندگی گزارنے کا یہ طریقہ اور یہ راستہ بہتر ہے، اللہ کریم نے فرمایا کہ ان میں سے مجھے وہ بندہ پسند ہے، مجھے وہ راستہ پسند ہے، مجھے زندگی کے وہ طور طریقے پسند ہیں، ان الدین عند اللہ الاسلام، جس نظام زندگی کو، جس دستور حیات کو دین اسلام کہتے ہیں، فرمایا جو اس پر چل رہا ہے میری نظر میں، اللہ کی نظر میں اور نگاہ میں،
اس کا پسندیدہ طریقہ، اس کا پسندیدہ دین، اللہ کا پسندیدہ دستور زندگی، نظام زندگی، ضابطہ حیات، اس کا نام دین اسلام ہے. اب اس دین اسلام کا طریقہ ہے کیا؟ اس کی وضاحت یہ کر دی کہ دین اسلام اللہ کو محبوب ہے. طریقے، نظام، یہ سارا اسلام جو ہے، مکمل دستور زندگی ہے، یہ اللہ کو پسند ہے. اس کی تفصیلات کہاں سے ملیں گی؟ اللہ کریم نے قرآن مجید میں فرما دیا، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اب اتباع مصطفیٰ کے بغیر چارہ نہیں، جسے اتباع سنت کہتے ہیں. نبی کریم علیہ السلام کی سنت کی اہمیت کیا ہے؟ حضور کے طریقے کی افادیت کیا ہے؟ اس کو تو واضح کر دیا گیا. فاتبعونی، جو بھی اپنا راستہ منتخب کرے گا تو اللہ کی نظر میں پسندیدہ راستہ اور طریقہ وہی ہے. فاتبعونی، جس نے مدینہ کے تاجدار صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور پیروی کا راستہ اور طریقہ اختیار کیا، اللہ کو وہی پسند ہے. یہ آیت میں بیان کیا گیا، میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا. فاتبعونی یحببکم اللہ، فاتبعونی یحببکم اللہ، میری اتباع، میری پیروی کرو گے تو اللہ کو وہی پسند ہے. یحببکم اللہ، اللہ اسے ہی پسند کرتا ہے، اسے ہی محبت رکھتا ہے جو اتباع مصطفیٰ کرتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو زندگی گزارنے کے لیے نبیوں کو کیوں بھیجا گیا؟ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا مقصد کیا تھا؟ یہ تھا کہ یہ کتاب قرآن، جس کو ضابطہ زندگی اور مکمل دستور بنا کر کے بھیجا ہے، اس کی عملی صورت اگر تم نے دیکھنی ہے تو میرے مصطفیٰ کی صبحیں دیکھو، میرے نبی پاک کی شامیں دیکھو، ان کے دن کے اوقات کے معمولات دیکھو، ان کے رات کے اوقات کے معمولات دیکھو. سیدھی اور آسان سی بات ہے، معمولات زندگی، معمولات زندگی. ایک آدمی صبح اٹھتا ہے تو اٹھتے ہی چائے پیتا ہے، یہ اس کا معمول زندگی ہے. ایک آدمی اٹھتا ہے صبح ہی اخبار منگاتا ہے، ہاتھ منہ بعد میں دھوتا ہے، پہلے اخبار منگاتا ہے، ہاتھ منہ بعد میں دھونا ہے، کہتے ہیں بیٹھی چائے کا انتظام کیا جائے. اسے کہتے ہیں معمول زندگی، زندگی کا معمول، کہ صبح اٹھتے ہی یہ کام کرنا ہے، سونے سے پہلے یہ کام کرنا ہے، دکان پر جانے سے پہلے یہ کرنا ہے، دکان سے واپسی پر آ کر گھر میں یہ معمولات. اسے کہتے ہیں معمولات زندگی. جب کلمہ شریف پڑھ لیا ہے تو پھر اسلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ پھر معمول زندگی جب تم ترتیب دو کہ یہ صورت یہ کام کرنے ہیں، تو تمہیں اسوہ حسنہ کو، سیرت طیبہ کو، سنت نبوی کو اپنے پیش نظر رکھنا ہوگا کہ ان معمولات میں سے کوئی معمول نبی کریم علیہ السلام کے معمولات سے ٹکرائے نہیں، متصادم نہ ہو، متصادم نہ ہو. اور پہلا کام جو مومن پر بیدار ہونے کے بعد ہے وہ ہے طہارت. اسلام کو صفائی، ستھرائی، نظافت، صاف ستھرا رہنا، پاک اور صاف رہنا اسلام کو کتنا پسند ہے. اسلام یہ کہتا ہے کہ صبح اٹھو تو سب سے پہلے کام جو ہے وہ طہارت کاملہ کا ہے. اٹھو، اللہ کا شکر ادا کرو. وہ کیا طریقہ ہے؟ الحمدللہ الذی احیانی بعدما ماتنی وإلیہ النشور. اس اللہ کا شکر ہے جس نے رات کو سلایا اور صبح نیند سے بیدار کر کے پھر ہمیں زندگی کے معمولات کے لیے ہمت عطا فرمائی. یہ دعا صبح اٹھتے ہی حضور پڑھا کرتے تھے، صبح بیدار ہونے کی دعا جو ہے حدیث شریف. اس کا معنی یہ ہے کہ مسلمان کی زندگی کی صبح کی ابتدا اور صبح کا آغاز جو ہے وہ اللہ کے پاک نام سے ہے.
زندگی کی صبح کی ابتدا، زندگی کی صبح کی آغاز وہ اللہ کے نام سے ہے. الحمدللہ الذی احیانی بعدما اماتنی والیہ النشور. یہ نیند چونکہ موت کا بہن، موت کی بہن ہے نیند، اس دعا کے اندر یہ معنی ہے کہ جس نے ہمیں موت کے بعد پھر زندگی دی. کہ ایک آدمی کی خبر آتی ہے رات کو سوئے تھے صبح اٹھے ہی نہیں، تو اس اللہ کا کرم نہیں جس نے سلایا بھی اور صبح بیدار ہونے کی توفیق بھی دی، اس کا شکر. یہاں دو باتیں میں عرض کروں گا. ایک، یہ تو میں کئی مرتبہ جمعے میں کہہ چکا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں پر شکر کرنا واجب ہے. یہ دولت کی نعمت، یہ مال کی نعمت. ایک آدمی کرائے پہ رہتا ہے، آپ کا ذاتی مکان ہے، شکر کیجیے اللہ نے سر چھپانے کے لیے جگہ دی. اسی طرح زندگی کی آسائشیں اگر دیکھیں، وہ اللہ کی نعمتیں ہیں، ان پر شکر ادا کرو. اور سب سے بڑی اللہ تعالی کی نعمت یہ ہے جس نے تمہیں مسجد میں آنے کی توفیق دی. لوگ تاش کھیل رہے ہیں، پلے گراؤنڈز میں لڑکے کھیل کھیل رہے ہیں، بازاروں میں جوا ہو رہا ہے، تاش کھیلے جا رہے ہیں، دکانیں کھلی ہوئی، لہو و لعب میں زندگی. یہ اس کا کرم نہیں ہے کہ آپ جمعے کے لیے مسجد میں بیٹھے. یہ ہے نعمت خداوندی. اس نعمت پر شکر کرنا واجب ہے، ہر نعمت پر شکر کرنا واجب ہے. لئن شکرتم لازیدنکم. جو اللہ کی نعمتوں کا شکر کرتا ہے پھر اللہ تعالیٰ اپنی نعمتوں میں اور اضافہ فرما دیتا ہے. اللہ کی نعمتوں کا شکر کرنا، بھائی صبح اٹھے ہیں اللہ کا شکر ہے، الحمدللہ الذی احیانی بعدما اماتنی والیہ، اس کا شکر ہے رب کائنات کا جس نے پھر توانائی، ہمت، قوت و طاقت بیدار ہونے کی دی، زندگی کے کام کاج کرنے کے لیے ہمیں تر و تازہ اللہ کریم نے رکھا ہے. صاف ستھرا ہو جاؤ، طہارت کاملہ، مسواک ہے. نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا دو چیزیں ایسی ہیں جو انبیاء کرام کی سنت ہیں. 124,000 نبیوں کی سنت ہے دو چیزیں، التعطر والسواک من سنن الانبیاء، مسواک اور خوشبو لگانا، یہ انبیاء کرام کی سنتوں میں سے ہے. سب سے پہلے صفائی ستھرائی، وہ جسم کی صفائی پاکیزگی و طہارت، لباس کی صفائی و ستھرائی. طہارت کے بعد پھر کیا ہے؟ اللہ کریم نے قرآن مجید میں جو ذکر کیا تھا، یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاۃ فاغسلوا وجوہکم وایدیکم الى المرافق وامسحوا برؤوسکم وارجلکم الى الکعبین. اے ایمان والو، جب تم نماز کا ارادہ کرو، اذا قمتم الى الصلاۃ، جب نماز کا ارادہ کرو، فاغسلوا وجوہکم، اپنے چہروں کو دھویا کرو، وایدیکم الى المرافق، دونوں ہاتھوں کو کوہنیوں سمیت دھویا کرو، وامسحوا برؤوسکم، اور اپنے سروں کا مسح کیا کرو، وارجلکم الى الکعبین، اور اپنے دونوں پاؤں کو ٹخنوں سمیت دھویا کرو. اس آیت کریمہ سے یہ مضمون واضح ہے کہ ہر عبادت کے لیے، نماز کے لیے طہارت شرط ہے. اب طہارت کاملہ کے بعد اس اللہ کا شکر ادا کرو جس نے تمہیں پیدا کیا، جو تمہارا خالق ہے، جو تمہارا مالک ہے، اسی کی بارگاہ میں تمہیں لوٹایا جانا ہے. اس اللہ کو سجدہ کرو، عبادت کرو، نماز پڑھو. تو معمولات زندگی میں، جب سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے معمولات زندگی کو ہم دیکھتے ہیں تو وہاں سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اللہ کی نعمتوں کا صبح اٹھتے ہی شکر ادا کرنا اور اپنے رب کو یاد کرنا، طہارت کے بعد اپنے رب کو یاد کرنا، اور رب کو یاد کرنے کے بعد پھر رزق حلال کی تلاش میں گھر سے نکلنا. رزق حلال کی تلاش میں گھر سے نکلنا، کیوں؟ جس رب نے رزق دینا ہے، جو رازق ہے، رزاق ہے، خالق ہے، مالک ہے،
اس اللہ کو سجدہ کرو، اس کو نماز پڑھو، عبادت کرو، ذکر کرو، اس کے آگے ہاتھ پھیلا کر دعائیں مانگو، اب اللہ کی زمین پر پھیل جاؤ اور اس کا رزق جو ہے وہ پھیلا ہوا ہے زمین پر، اپنی روزی تلاش کرنے کے لیے گھروں سے نکلو، دنیا کے کام کاج میں مصروف ہو جاؤ. حضور کی حدیث شریف ہے نا، نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ کریم نے دن بنایا ہے کام کاج کے لیے، رات بنائی ہے آرام کے لیے. دن کو نکلو اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے، اس کا ذکر کرتے ہوئے، اس کی بارگاہ میں رجوع کرتے ہوئے نکلو رزق کی تلاش میں، اور شام کو جو کما کے پھر اپنے کاروبار بند کر کے اپنے گھروں کو واپس لوٹتے ہو، نکلے ہو تو بھی اللہ کا شکر کرو. جب شام کو گھروں کو لوٹنا ہے تو پھر ایسے ہی نہ لوٹ آؤ، اللہ کے ذکر سے غافل نہ رہنا. جس رب نے تمہارا دن اچھا گزارا ہے، تمہیں روزی دی ہے، تمہارے اوپر کرم کی بارشیں کی ہیں، اب مغرب کا وقت ہو گیا ہے، گھر آتے ہی خیر و عافیت و سلامتی سے گھر آئے ہو، اسی رب کو پھر سجدہ کرو. دن کا سپیدا نمودار ہوا تھا تو دن کی ابتدا اور آغاز اللہ کے ذکر سے کیا، اب دن کا اجالا ختم ہو رہا ہے، رات کی تاریکی اور سناٹا آ رہا ہے، تو پھر بھی اپنے رب کو یاد کر کے پھر اپنی زندگی کے رات کے معمولات جو ہیں ان کے لیے اپنے گھروں کو واپس لوٹو. یہ دو اوقات بڑے ہی اہمیت رکھتے ہیں معمولات نبوی کو جب ہم دیکھتے ہیں، صبح اور شام. صبح اور شام دو وقت ہیں. قرآن مجید میں دونوں اوقات کی اہمیت کو بیان کیا گیا ہے. ہم اپنے وقت دنیا کے معمولات میں 24 گھنٹے اگر دن میں ہیں نا، تو جتنا وقت آپ ذکر کے لیے نکالتے ہیں، جتنا وقت اپنے اس رب کو یاد کرنے کے لیے نکالتے ہیں، وہ ذرا گن کر تو دیکھیں. فجر کی نماز میں 10 منٹ لگتے ہیں، ظہر کی نماز میں 7-8 منٹ لگ جاتے ہیں، 10 منٹ لگا لیں، عصر کی نماز ہے، مغرب کی ہے، عشاء کی ہے، کتنا وقت دیتے ہیں 24 گھنٹوں میں؟ غور کیجیے، اس رب کے لیے کتنا وقت نکالا ہے جس رب نے اس کی نعمتوں کا شکر کرنے کے لیے، اس کا ذکر کرنے کے لیے 24 گھنٹوں میں سے کتنا وقت ہے آپ کے پاس؟ اسی لیے قرآن نے اس اہمیت کو واضح کر دیا ہے، دو اوقات کا، خاص طور پر قرآن مجید میں. متعدد آیات ہے قرآن مجید کی جو اس وقت میرے پیش نظر ہیں، جن میں دونوں اوقات کا خاص طور پر ذکر آیا ہے، ایک صبح کا وقت، ایک شام کا وقت. صبح کا وقت ہمارا یہ بھی فضولیات میں وقت خرچ ہو جاتا ہے، جب سورج غروب ہوتا ہے تو یہ وقت بھی ہمارا غفلت میں گزر جاتا ہے، جبکہ دین ہمیں یہ سکھاتا ہے، دین کی تعلیم یہ ہے. معمولات نبوی جب سامنے رکھتے ہیں تو جب سورج غروب ہو رہا ہوتا ہے تو یہ وقت بڑا گرام آیا ہے، کس کے لیے؟ جس کے دل میں ایمان ہے. جب سورج نکل رہا ہوتا ہے وہ وقت بڑا قیمتی ہے جس کا ہمیں احساس نہیں. آئیے میں قرآن مجید میں سے 2-3 آیتیں صرف عرض کروں گا. اللہ کریم نے ایک مقام پر فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا. اے ایمان والو، اپنے اللہ کو بہت زیادہ یاد کیا کرو، اپنے اللہ کا بہت زیادہ ذکر کیا کرو. ذکرا کثیرا، بہت زیادہ ذکر کرو. اب اگر آیت کریمہ کا اگلا حصہ جو ہے دیکھیے کتنے واضح، فسبحوہ، اللہ کی تسبیح بیان کیا کرو. تسبیح کہتے ہیں سبحان اللہ، پڑھنے کو تسبیح کہتے ہیں. اللہ کی پاکی بیان کرنا، اس کی تسبیح بیان کرنا. فسبحوہ بکرتم و اسیلا. بکرا کہتے ہیں صبح کو، اسیلا کہتے ہیں شام کو. فسبحوہ بکرتم و اسیلا. جب صبح سورج نکل رہا ہو تو سورج نکلنے کے اوقات میں
اللہ کا ذکر کرنا، سورج غروب ہو رہا ہے تو پھر بھی اپنے رب کو یاد کرنا، یہ دو اوقات خاص طور پر ذکر آئے. فسبحوہ بکرتم واسیلا، صبح کا سفیدہ نمودار ہو رہا ہو، دن کا اجالا شعائیں بکھیر رہا ہو، تو پھر بھی اللہ کے ذکر میں مصروف رہنا، اور رات کی تاریکی اور رات کا سناٹا چھا رہا ہو تو پھر بھی اپنے اللہ کا ذکر کرنا. فسبحوہ بکرتم واسیلا، گویا کہ صبح اور شام کے اوقات جو ہیں یہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر کرنا، اس کے ذکر میں، اس کی عبادت میں صرف ہونا چاہیے. جتنی بھی مصروفیات زندگی ہے ہماری، یہ ہمارا ایک وہم ہے. جب ہم یہ کہتے ہیں نا کہ ہمیں وقت نہیں ملتا نماز کے لیے، جمعے کے لیے، کاروبار ہے جی، چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، وقت نہیں ملتا، یہ ایک دھوکہ. اس لیے قرآن نے کہا ہے قل متاع الدنیا الا غرور، اللہ کی فرمایا دنیا کی زندگی کو دھوکے کا سامان ہے، بس دھوکہ ہی دھوکہ ہے دنیا کی زندگی میں، اور کیا ہے دنیا کا سامان اور دنیا کو، دنیا میں مشغولیت کو دھوکہ قرآن میں اللہ نے کہا. یہ اپنے آپ کو ہم دھوکہ دیتے ہیں کہ وقت نہیں ملتا نماز کے لیے، وہ جس کام کے لیے آئے تھے اس کے لیے وقت نہیں ہے، جس کام کے لیے اللہ نے یہاں بھیجا ہے اس کے لیے وقت نہیں ہے. جب انسان دنیا سے جاتا ہے تو پھر گھر کا کام کون کرتا ہے، وہ پھر کاروبار کون سنبھالتا ہے جس کے لیے ہم کہتے ہیں وہ جی کاروبار ہے نا جی، کاروبار کا بھی تو بچے بھی ہیں، وہ بچے بھوکے مریں گے، 10 منٹ نماز کے لیے نکالنے سے بچے بھوکے مرتے ہیں. یہ وہ ولا تتبعوا خطوات الشیطان ادخلوا فی السلم کافا، اے ایمان والو اسلام میں مکمل طور پر داخل ہو جاؤ، ولا تتبعوا خطوات الشیطان، یہ شیطانی وسوسے ہیں. کبھی تمہیں کہتا ہے کہ مسجد میں جاؤ گے پیچھے سے گاہک واپس چلا جائے گا، بچوں کا کیا کرو گے، تو گویا کہ الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس، کچھ جن ہیں خبیث قسم کے جو انسانوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتے ہیں، اور کچھ انسان ہیں ایسے خبیث الفطرت انسان ہیں قرآن کہتا ہے، جو لوگوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتے ہیں، ان کو برائی سے دور، نیکی سے دور کرتے ہیں، برائی کی رغبت دلاتے ہیں. یہ کشمکش جو ہے نا جس کا ذکر میں نے ابتدا میں کیا تھا، اس کو پاؤں تلے کچلنا ہے، اس کو روندنا ہے. اپنی نفسانی خواہشات جو ہیں ان کو روندنا پڑتا ہے، پاؤں تلے روندنا پڑتا ہے. جب انسان کی نظر اللہ کی نعمتوں پر ہوتی ہے، اس کے ذکر کی طرف اس کی توجہ ہوتی ہے، پھر تائید غیبی ہوتی ہے کہ برائیوں سے بچنے کے لیے، بدی کے مقابلے کے لیے، پھر اللہ کی تائید بندے کے شامل حال ہوتی ہے. اللہ کا ذکر صبح کے وقت اور شام کے وقت، فسبحوہ بکرۃ واسیلا. جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث شریف میں ان دونوں اوقات کی اہمیت کو جب اجاگر فرمایا تو حضور نے ارشاد فرمایا کہ صبح سورج نکلتے وقت اور سورج غروب ہوتے وقت 100 مرتبہ اللہ کی تسبیح حمد کے ساتھ کیا کرو، اللہ کی تسبیح اس کی حمد کے ساتھ کیا کرو. اور اللہ کی تسبیح اس کے حمد کے ساتھ کیا ہے؟ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ وبحمدہ، اللہ کی تسبیح اس کی حمد کے تعریف کے ساتھ. نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ سورج نکلتے وقت اور سورج غروب ہوتے وقت جو شخص اپنے اللہ کی تسبیح بیان کرتا ہے اس کی حمد کے ساتھ، سمندر کی جھاگ کے برابر بھی اگر اس کے ذمے گناہ ہوں تو اللہ تبارک و تعالی انہیں بھی معاف فرما دیتا ہے. بات صرف ہے توجہ کی، غور و فکر کرنے کی. ہم غور نہیں کرتے، ہم فکر نہیں کرتے. اللہ نے خود قرآن میں فرمایا افلا یتدبرون القرآن، اللہ نے فرمایا تمہیں کیا ہو گیا ہے، قرآن کی آیت ہے افلا
یتدبرون القرآن، تمہیں کیا ہو گیا ہے، تم قرآن کی تعلیم میں غور و فکر کیوں نہیں کرتے، تمہیں کیا ہو گیا، افلا یتدبرون القرآن، تمہیں کیا ہو گیا ہے، تم قرآن میں غور و فکر کیوں نہیں کرتے، یہ زندگی کی گردش، یہ صبحیں، یہ شامیں، یہ دن اور رات، یہ ساری کشمکش جو ہے، اس میں اللہ تبارک و تعالی کی تائید، اس کی نصرت اس بندے کو حاصل ہوتی ہے جو اللہ کے احکام اور اس کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کی پیروی کرتا ہے. رحمان کا راستہ، رحمان کا طریقہ، اپنے پروردگار کا راستہ، اس کا انتخاب ہے کہ آدمی جب کوئی کام کرنے لگے تو پھر یہ دیکھے کہ اس معاملے میں اللہ کی کیا رائے ہے، رضا ہے اس کے محبوب کی، کیا اس کا کیا حکم ہے اللہ کا اس کے رسول. زمانے سے تو ہم بہت ڈرتے ہیں، زمانے سے بہت لوکی کی آکھڑ گئے، لوکی کی آکھڑ گئے. یہ بھی کبھی سوچا ہے کہ رب کی بارگاہ میں جائیں گے تو وہاں کیا جواب دیں گے؟ لوگوں سے تو ڈرتے ہیں لیکن اللہ کا خوف دل سے نکل گیا، اسی کا نام تو تقویٰ ہے. اتقوا اللہ راس الحکمت مخافت اللہ، ساریاں دانائیاں، ساری حکمتیں، ان کا نچوڑ اور ان کا رس جو ہے وہ اللہ کا خوف اور اس کی خشیت ہے. دل میں اللہ کا خوف، اس کی خشیت، زبان پر اس کا ذکر، یہ نجات کی ضمانت ہے. انسان کی زندگی بہت ہی اچھی گزرتی ہے تفکرات زمانہ سے، یہ سارے جھمیڑے اور جنجال خود ہم نے اپنے گلے میں ڈالے ہوئے ہیں. دین نے تو بڑی سادگی سے ہمیں سادہ تعلیم دی ہے، سادہ زندگی گزارنے کے اسلام کے احکام ہیں. بات تو صرف ہے عمل کی، کون تم اسے عمل کرتا ہے، کون دین پہ چلتا ہے، کس کو دین سے محبت ہے، کون نیکی کے راستے پہ آتا ہے، کون ہدایت کے راستے پہ آتا ہے. ان کی رہنمائی قرآن اور حدیث دستور زندگی ضابطہ حیات، میرے نبی کریم علیہ السلام کی مبارک سنت اور آپ کی مبارک ادائیں اور طریقہ، یہ نجات کا راستہ ہے. اس لیے فرمایا فتبعونی، میری پیروی کرو. تو اللہ کی رضا کو حاصل کرنا، ہر وہ کام جس سے رب راضی ہو، رب کا رسول راضی ہو، ہر وہ کام کرنا، یہ نجات کا واحد راستہ ہے، کامیابی کی ضمانت ہے. ہمیں اپنے راستے کا خود انتخاب کرنا ہے کہ ہم نے کون سا راستہ اپنانا ہے. یہاں تو ہمیشہ رہنا نہیں، دنیا کی بس اتنی سی حقیقت ہے کہ چند روزہ زندگی ہے. ساری نعمتیں اللہ نے تمہارے لیے پیدا کی ہیں، ان نعمتوں سے خوب خوب فائدہ اٹھاؤ. لیکن تمہاری حیثیت ایسے ہے جیسے ریلوے اسٹیشن پہ کوئی گاڑی کے انتظار میں بیٹھا ہوا ہے، پنکھے کے نیچے کرسیاں میز لگے ہیں، آرام سے بیٹھو، نعمتوں سے فائدہ اٹھاؤ، جب گاڑی آئے گی تو سوار ہو جانا ہے. پنکھا وہی رہ گیا، وہ بینچ وہاں رہ گئے، بعد میں دوسری گاڑی والے مسافر آئیں گے وہ بیٹھیں گے. بے عین ہی عارف لوگ کہتے ہیں کہ دنیا میں جو کچھ جس کے لیے کوشش، تگ و دو، محنت ہم کرتے ہیں، یہ اللہ کا شکر کرنا چاہیے، نعمتیں ہیں، ان سے فائدہ اٹھاؤ. لیکن اس بات سے مت اپنے آپ کو غافل کرو کہ یہ تو یہیں چھوڑ جانا ہے، یہ تو اولاد آپس میں جائیداد بانٹ لے گی، دکانوں پہ جھگڑا، مکانوں پہ جھگڑا، بینک بیلنس پہ جھگڑا، اولاد میں ہوتا ہے، مقدمے کرتے ہیں، جب آنکھیں بند ہو جائیں گی تو دنیا سے جائیں گے. بھئی آگے تو وہی کام آئے گا نا جو دنیا میں نیکیاں کی ہیں، اچھے کام کیے ہیں، جن کے لیے کماتے ہو بناتے ہو، پتہ نہیں تمہارے اور ہمارے مرنے کے بعد انہوں نے ہاتھ اٹھا کے دعا بھی مانگ رہی ہیں. تو کیوں نہ اس رب کو ہی یاد کریں، اس کے ذکر سے غافل نہ ہو جس کی بارگاہ میں پھر مرنے کے بعد پیش ہونا ہے. اللہ ہمیں اسی راستے کے انتخاب کی توفیق دے. آخر